إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله جل شأنه في كتابه المجيد وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. قابل احترام حاضرين جمعة، معزز خواتین ملت، تمام تعریفیں، ہر طرح کی بڑائی، کبریائی، پاکیزگیاں اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبہ ہے جس نے ہمیں دین اسلام جیسے عظیم مذہب اور عظیم دولت سے مالا مال کیا. بعدہ درود و سلام ہو اس نبی ہدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر، جن پر درود و سلام بندے کو اللہ کی رحمتوں کا، برکتوں کا، مغفرتوں کا مستحق بنا دیتا ہے، صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا. معزز حاضرین، گزشتہ خطبے میں میں نے جو موضوع لیا تھا دعا سے متعلق، کہ دعا یہ عبادتوں کا اصل اصیل ہے، رکن رکین ہے. عبادتوں کا مقصد دعا ہے، رب سے تعلق ہے اور اس سے اپنے آپ کو جوڑ لینے کے برابر ہے. جیسے نبی کریم علیہ السلام کی حدیث میں نے بتائی تھی کہ الدعاء هو العبادة، کہ حقیقت میں عبادت اگر کچھ ہے تو دعا ہے. اور یہ بات بھی گزری تھی کہ دعائیں دو قسم کی ہوتی ہیں، ایک دعائے عبادت، دوسرا
دعائے مسئلہ، دعائے عبادت، یعنی جو الفاظ یا جو اذکار یا جو اوراد بطور عبادت کے اللہ تعالیٰ کی بندہ ادا کرتا ہے اپنی زبان سے، اسے کہتا ہے، جیسے اللہ کی تعریف ہو، اللہ کی بڑائی ہو، سبحان اللہ والحمدللہ ولا حول ولا قوة الا باللہ ولا الہ الا اللہ، سبحان اللہ وبحمده، سبحان اللہ العظیم، جتنے پاکیزہ کلمات ہیں یہ تمام دعائے عبادت ہیں. حتیٰ کہ نماز کی حالت میں، حالت رکوع و سجدہ میں سبحان ربی العظیم، سبحان ربی الاعلی، حالت تشہد میں التحیات للہ والصلوات والطیبات، اس قسم کی جتنی دعائیں ہیں یاد رکھیے، تمام کی تمام دعائیں عبادت ہیں کہ بندہ اس کو عبادت کے طور پر اپنی زبان سے ان پاکیزہ کلمات کو ادا کرتا ہے. دعائے مسئلہ، انسان کو کوئی حاجت پیش آئے، اللہ سے ہدایتوں کا طلبگار ہو، اللہ تعالیٰ سے نجات کا راستہ مانگنا چاہتا ہو، اپنے بیوی بچوں کی صحت کا طالب ہو، ماں باپ کی صحت کی دعائیں کرے، تجارتوں کی نفع کی دعائیں کرے، دشمنوں سے نجات کی دعائیں کرے، اپنے مستقبل کے سدھار کی دعائیں کرے، یہ اپنی اس کی حاجتیں ہیں، یہ دعائیں مسئلہ ہیں، یہ دعائیں مسئلہ ہیں، یہ بھی اللہ تعالیٰ کی عبادت ہے، وہ بھی اللہ تعالیٰ کی عبادت ہے. جس طریقے سے اللہ تعالیٰ کو دعائے عبادت پسند ہے، اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ کو دعائے مسئلہ بھی پسند ہے کہ بندہ اپنی حاجتوں کو اللہ کے سامنے رکھے، اپنی غلطیوں کو اللہ کے سامنے رکھے، اپنے مستقبل کو اللہ کے سامنے رکھے، اس کے سدھارنے کے اس سے دعائیں مانگے. اور معزز حاضرین، دعاؤں کے تعلق سے کچھ غلطیوں کی طرف میں نے اشارہ کیا تھا کہ کچھ غلطیاں ایسی ہیں جو عام طور پر بندے جس کے مرتکب ہو جاتے ہیں تو دعائیں قبول نہیں کی جاتی، دعائیں رد کر دی جاتی ہیں. ان غلطیوں میں سب سے بڑی غلطی یہ ہے کہ بندہ اللہ سے مانگے، اللہ سے طلب کرے، لیکن اللہ کے علاوہ کسی اور سے بھی مانگے، کسی اور سے بھی طلب کرے، یعنی اللہ کے ساتھ شریک کرے، اللہ کے ساتھ شرک کرے. یاد رکھے، ایسی دعائیں اللہ تعالیٰ قبول نہیں کرے گا، اگرچہ کہ اس کے بڑے بڑے نیک اعمال بھی کیوں نہ ہوں، اللہ کے دربار میں وہ ناقابل قبول ہوں گے، مردود ہوں گے، اللہ تعالیٰ انہیں رد کر دے گا. اور اسی طریقے سے دعاؤں کے تعلق سے اس بات کی طرف بھی میں نے تنبیہ کر دی تھی کہ عام طور پر جن دعاؤں میں نبی کریم علیہ السلام کا وسیلہ لے لیا جائے، یاد رکھے، اللہ کے نبی کا وسیلہ لینا، مانگنا اللہ سے، طلب کرنا اللہ سے، لیکن الفاظ یہ ہوں کہ اے اللہ تیرے نبی کے صدقے میں مجھے معاف کر دے، تیرے نبی کے صدقے میں یہ کر دے، یہ تمام بدعی کام ہیں، شرک اصغر ہیں، شرک اکبر تک پہنچانے کا ذریعہ بن سکتے ہیں. ان تمام سے ایک مسلمان کو پرہیز کرنا چاہیے، اگرچہ کہ وہ مانگ اللہ سے رہا ہے، اگرچہ کہ دعائیں اس سے، اگرچہ دعائیں اس کی اللہ تعالیٰ ہی کے دربار میں ہیں، اللہ ہی سے مانگ رہا ہے، لیکن چونکہ وسیلہ شرکیہ وسیلہ وہ لگا رہا ہے، بدعیہ وسیلہ لگا رہا ہے، تو اس قسم کے وسائل کی وجہ سے اس کی دعائیں بھی اللہ کے ہاں رد ہو جایا کرتی ہیں. اور اسی طریقے سے یہ بات بھی گزری تھی کہ دعاؤں کے ناقبول ہونے کے اسباب میں سے ایک سبب یہ ہے کہ بندہ جلد بازی کرے، جلد بازی کرے، کوئی اللہ سے مانگنا چاہے، طلب کرے، دعا کرے، ایک مرتبہ، دو مرتبہ، بار بار کرے، پھر کچھ مرتبہ ہو جانے کے بعد وہ اپنی جلد بازی کا مظاہرہ کرتے ہوئے کہے کہ دعوت فلم استجب لی، میں نے بڑی لمبی لمبی دعائیں کی، میں نے اللہ سے بہت مانگا، اللہ نے میری کوئی دعا قبول نہ کی، میری دعائیں قبول ہی نہ ہوئیں. اس سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے منع کیا ہے، کہا کہ تمہاری دعائیں اس وقت تک قبول ہوتی رہتی ہیں جب تک کہ تم میں سے کوئی بندہ جلد بازی نہ کر لے، جلد بازی کر لے تو اللہ تعالیٰ اس کی دعاؤں کو رد کر دیتے ہیں، اس کی دعائیں ناقابل قبول ہو جاتی ہیں. اور قبولیت سے متعلق میں نے یہ بات بھی کہی تھی کہ قبولیت صرف اس بات کا اس چیز کا مطلب نہیں ہے کہ آپ نے جو مانگا وہ آپ کو مل گیا. میں نے یہ کہا تھا کہ یاد رکھیں
قبولیت تین مختلف طریقے سے ہو سکتی ہے، ایک یہ ہے کہ آپ نے جو مانگا اللہ نے آپ کو وہ دے دیا، اللہ نے آپ کو وہ دے دیا، اللہ کا فضل اللہ کا کرم ہے، قبولیت کی ایک شکل ہے. قبولیت کی دوسری شکل میں نے بتائی تھی کہ آپ نے جو مانگا وہ آپ کو نہ ملا، وہ کامیابی آپ کو نہ ملی، وہ نفع آپ کو نہ ملا، لیکن ہو سکتا ہے آپ کی دعاؤں کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے وہ نہ دیا ہو لیکن اللہ تعالیٰ نے آپ کی کوئی آنے والی مصیبت ٹال دی ہو، کسی بیماری سے آپ کو نجات دلا دی ہو، کسی آزمائش سے آپ کو بچا لیا ہو، کسی مصیبت سے آپ کو نکال لیا ہو. یاد رکھیں، ہماری زندگیوں میں مختلف مسائل آتے ہیں کہ بندہ بال بال بچ جاتا ہے، بال بال بچ جاتا ہے، قریب تھا کہ مصیبت کا شکار ہو جائے، قریب تھا کہ بیماریوں سے آ جائے. ہو سکتا ہے کہ اس کی کسی دعا کی قبولیت کا نتیجہ ہو، جس پر اس نے ناشکری اللہ کی، جس پر اس نے اللہ کی شکایت کی کہ اللہ نے دعا قبول نہ کی، لیکن ہو سکتا ہے کہ اسی دعاؤں کا اثر ہو کہ اللہ تعالیٰ نے اس کو اس مصیبت سے نجات دلائی ہو. اور تیسری شکل میں نے بتائی تھی کہ اللہ تعالیٰ بعض دعاؤں کو آخرت کے لیے ذخیرہ بنا دیتا ہے، دنیا میں نہ ملے، آزمائشوں میں رہیں، مصیبتوں میں رہیں، ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ اس دنیوی زندگی کو آزمائش کے طور پر گزار دے. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے تعلق سے آتا ہے کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے گھر پہ کبھی دو دو مہینے، تین تین مہینے چولہا نہ جلتا، نیا چاند دیکھ لیتے مہینہ گزر جاتا، ایک اور چاند دکھائی دیتا وہ مہینہ گزر جاتا، پھر ایک اور نیا چاند دیکھ لیتے. مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کہتی ہیں کہ تین تین چاند ہم کبھی دیکھ لیتے، گھر پہ چولہا نہ سے لگتا. یہ آزمائش سے کیا کم ہے کہ کھانے پینے کے لیے گھر پہ نہ ہو، یہ آزمائش سے کیا کم ہے کہ کھانے پینے کے لیے چولہا سلگانے کے لیے گھر پہ کچھ نہ ہو. تو معزز حاضرین، انسان کی زندگی آزمائشیں ہیں اور اللہ تعالیٰ نے آخرت کے لیے ذخیرے اور توشے بنا رکھے ہیں. یہ مختلف باتیں میں نے دعا کے تعلق سے آپ کے سامنے رکھی تھیں. یاد رکھیں، دعا وہ بہترین ہتھیار ہے، دعا وہ بہترین ہتھیار ہے جس کے ذریعے اللہ تعالیٰ تقدیریں بدل دیتا ہے. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی احادیث سے ثابت ہے کہ لا يرد القدر الا الدعاء، کہ اگر آپ کی تقدیر کے بدلنے میں کسی کا ہاتھ ہے یا آپ کی تقدیر کسی سبب سے بدل سکتی ہے، تو یاد رکھیں آپ کے رب کے دربار میں اٹھائے ہوئے ہاتھ، آپ کی دعائیں ہو سکتا ہے آپ کی تقدیر کو بدل دے، آپ کی تقدیر کو بدل دے. دعا میں اتنا بہترین اثر اللہ تعالیٰ نے رکھا ہے. تو معزز حاضرین، اپنی زندگی کو دعاؤں سے معمور رکھے، اپنی زندگی کو دعاؤں سے جوڑے رکھے، کبھی اپنی زندگی کو دعاؤں سے خالی نہ کریں. معاملہ چھوٹے سے چھوٹا کیوں نہ ہو، معاملہ بڑے سے بڑا کیوں نہ ہو، یاد رکھے جب تک بندہ اپنے رب سے جڑا ہوا ہے، اس کا تعلق اپنے رب سے مضبوط ہے، اللہ تعالیٰ شرماتا ہے کہ کسی بندے کے اٹھے ہوئے ہاتھ کو خالی ہاتھ لوٹا دے. معزز حاضرین، معاملہ چاہے جس قسم کا ہو، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جو آداب سکھائے ہیں، جو باتیں بتائی ہیں، اس میں یہ بتایا کہ احرص علی ما ینفعک واستعن باللہ ولا تعجز، کہ جو چیز جب پتا چلے کہ اس میں تمہارا نفع ہے، تمہارا فائدہ ہے، چاہے وہ دنیا کا فائدہ ہو کہ آخرت کا فائدہ، یہ چیز تمہارے لیے نفع بخش ہے تو اس کو حاصل کرنے کی کوشش کرو. اور سب سے پہلی بات جو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہی، استعن باللہ، اللہ سے مدد طلب کر لو، اللہ سے مدد طلب کر لو. معزز حاضرین، معمولی چھوٹی سی چیز ہو، جا کر کے دکان سے کچھ لانا ہو، کسی کو کچھ دے کے آنا ہو، اپنی کوئی بات منوانی ہو یا کوئی چیز خریدنی کرنی ہو، یاد رکھیں جب تک آپ بسم اللہ کہہ کر کے شروع نہ کریں، جب تک آپ بسم اللہ کہہ کر کے نہ شروع کریں، ہو سکتا ہے کہ ان اعمال میں برکت نہ ہو. انسان کی سوچ کیسی ہے، معمولی بات ہے، ہاتھ میں پیسہ ہے، گئے جا کے لے کے آ جائیں، اس میں بندہ سوچتا نہیں ہے کہ اس میں اللہ کے نام لینے کی کیا ضرورت ہے، اللہ سے مدد مانگنے کی کیا ضرورت ہے، اللہ سے مدد طلب کرنے کی اس میں کیا ضرورت ہے. یاد رکھے، چھوٹی سی چھوٹی بات بھی کیوں نہ ہو، بسم اللہ سے شروع کرے، بسم اللہ سے ابتدا کرے. اس کی تاکید کا پتہ یہ چلتا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ کئی واقعات ہم نے ایسے دیکھے ہوں کہ بندہ چھوٹے سے کام کے لیے نکلا، وہ کام نہ کر سکا، کوئی ایکسیڈنٹ ہو گیا، کوئی مصیبت آ گئی، کسی آزمائش کا شکار ہو گیا، کوئی بیماری لگ گئی، چھوٹا سا کام نہ کر سکا، ایسے بہت سے واقعات ہمیں ملتے ہیں.
تو معزز حاضرین، چھوٹی سی بات بھی کیوں نہ ہو، بھروسہ اللہ پر ہو، مدد اللہ کی طلب کریں، کام آپ کریں، آپ کی محنت ہو، آپ کا پیسہ ہو، لیکن تعلق اللہ سے جڑا ہوا ہو، کیونکہ کوئی بھی چیز جب تک اللہ نہ چاہے وہ مکمل ہوتی نہیں ہے۔ چھوٹی سی مثال میں نے دی، بڑے بڑے مسائل بھی آپ لے لیں، مثال کے طور پر آج کل کا جو ماحول ہے، الیکشنز قریب ہیں، الیکشن کے مسائل میں مسلمانوں میں ایک عجیب قسم کا خوف ہے، یا ایک مسلمانوں میں عجیب قسم کی، خاص طور پر کرناٹکا کے الیکشنز کو لے کر کے مسلمانوں میں عجیب قسم کی ایک سوچ ہے کہ موجودہ حکومت مسلمانوں کے حق میں، ہندوستان کے حق میں، ہندوستان کی ترقی کے حق میں، تمام انسانوں کے حق میں بڑی بہتر حکومت ہے جو ترقی کی راہ پر گامزن ہو سکتی ہے، امن و امان کافی حد تک قرار رکھا جا سکتا ہے، اور اس کے برعکس اسلام دشمن، اس کے برعکس دوسری فرقہ پرست طاقتیں اگر آ جائے تو سب کی سوچ میں ہے کہ یہ فرقہ پرست طاقتیں نقصان پہنچانا چاہتی ہیں، یہ فرقہ پرست طاقتیں نقصان پہنچانا چاہتی ہیں۔ ان کے تجربے ہم نے ہندوستان کے دوسرے مختلف جگہوں پر دیکھے ہیں، ایک عجیب سا ماحول بنا ہوا ہے۔ تو ایسے میں انسان بڑی تیاری کرے، پوری تدبیر کرے، سب کچھ کرے، لیکن سب سے اہم جو چیز ہے وہ اپنے رب سے دعا ہے، اپنے رب سے دعا ہے، کیونکہ وہ ہے، اگر چاہے تو کوئی اس کو ٹالنے والا نہیں ہے، اور اگر وہ نہ چاہے تو نہ چاہنے والے کسی بات کو کوئی بندہ کبھی پورا نہیں کر سکتا۔ تو معزز حاضرین، ووٹنگ کے لیے جس قسم کی تیاریاں کی جاتی ہیں، جس قسم کے اقدامات کیے جاتے ہیں، وہ اپنی جگہ ہیں، لیکن سب سے بنیادی بات اپنی دعاؤں میں، خصوصی طور پر اپنی دعاؤں میں، انفرادی دعائیں ہوں یا اجتماعی دعائیں جو کسی شکل میں، جائز شکل میں ہو سکتی ہوں، ان دعاؤں میں خصوصی طور پر ان تمام بڑے بڑے مسائل کو اپنی دعاؤں میں رکھیں، اللہ سے مانگیں، اللہ تعالیٰ خالی ہاتھ نہیں لوٹائے گا۔ تو میں نے دو مثالیں آپ کے سامنے پیش کی، ایک چھوٹی سی مثال کہ آپ کو کچھ خرید کے آنا ہے، اس میں آپ کو بسم اللہ کہنا ہے، اللہ سے مدد مانگ کے کام کو آگے بڑھانا ہے، بڑے حکومتوں کا مسئلہ بھی کیوں نہ ہو، اس میں اللہ کی مدد آپ کو مانگنی ہے۔ جب تک اللہ سے دعا آپ کی زندگی میں نہ ہو، اللہ سے تعلق آپ کی زندگی میں نہ ہو، یاد رکھیں یہی مسلمان کا سب سے بڑا ہتھیار ہے، سب سے مضبوط ہتھیار ہے، یہ سب سے بہترین ہتھیار ہے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام جنگ بدر کے موقع پر، جنگ بدر میں آمنا سامنا ہو گیا مشرکوں سے، مسلمان بڑے مختصر تعداد میں ہیں، 300 کی تعداد ہے، 300 سے کچھ زائد ہیں، وہ ہزار ہیں، ان کے پاس ہتھیار کم ہیں، ان کے پاس ہتھیار زیادہ ہیں، ان کے پاس سواریاں کم ہیں، ان کے پاس سواریاں زیادہ ہیں، ہر اعتبار سے وہ مضبوط نظر آتے ہیں، لیکن مسلمانوں کے پاس جو سب سے بڑا ہتھیار تھا وہ اللہ سے تعلق تھا، وہ رب کریم کے دربار میں دعائیں تھیں۔ روایات میں آتا ہے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام دعا کرتے ہوئے ٹہر گئے، آپ نے بڑی لمبی دعا کی۔ روایات میں آتا ہے کہ دعا کرتے کرتے آپ کی چادر، آپ چونکہ ہاتھ اٹھائے ہوئے تھے، آپ کی چادر سرک کر کے پیچھے گر گئی، آپ کی اس لمبی دعا کو دیکھ کر کے جس میں آپ کہہ رہے تھے کہ اے اللہ یہ مٹھی بھر لوگ ہیں، اگر یہ ختم ہو جائیں تو تیری عبادت کے لیے اس دنیا میں کوئی عبادت کے لیے نہیں رہے گا، اے اللہ تو اس کی مدد کرنا، ان پر غلبہ عطا کرنا۔ آپ دعا کرتے جاتے، دعا مانگتے جاتے، اللہ کے سامنے گڑگڑاتے جاتے۔ جب ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے یہ حالت دیکھی، کہتے ہیں کہ پیچھے سے آئے، آپ کو پیچھے سے چمٹ لیا، آپ کو گلے لگا لیا، کہنے لگے کہ اے رسول اللہ کافی ہے، اللہ آپ کی دعا رد نہیں کرے گا۔ تو الحمدللہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کے بعد اللہ کی وحی کے ذریعے بتایا کہ یہ جگہ فلاں کافر مرے گا، یہ جگہ فلاں سپہ سالار مرے گا، یہ جگہ فلاں مکار مرے گا، یہ جگہ فلاں مرے گا، اور یہ مشرکوں کے بڑے بڑے سرداروں کی جگہیں آپ نے بتائیں، اور جنگ کے بعد پتا چلا کہ وہ سب انہی جگہ پہ مرے تھے جس جگہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے تعین کی تھی کہ یہاں اس کی موت ہوگی۔ تو معزز حاضرین، جنگ بدر کا سب سے بڑا ہتھیار، جو جنگ بدر اسلامی جنگوں کی یا پھر اس دنیا میں کی گئی جنگوں میں سب سے عظیم، سب سے بڑی جنگ ہے، سب سے بہترین جنگ ہے، سب سے دلیر جنگ ہے، اس جنگ کا دیکھیں آپ حال۔ معزز حاضرین، اس جنگ کے تعلق سے دیکھیں، سب سے بڑا ہتھیار مسلمانوں کا یہ تلواریں نہیں تھیں،
یہ تعداد نہیں تھی، یہ سواریاں نہیں تھی، سب سے بڑی مضبوط چیز اگر کچھ تھی تو یاد رکھیں یہ دعا تھی جو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے مانگی، جس دعا کے بدلے میں رب ذوالجلال نے آسمانوں سے ہزاروں فرشتے نازل کر دیے جنہوں نے اپنے مدد کے دروازے کھول دیے تھے۔ تو معزز حاضرین، دعا سب سے بڑا ہتھیار ہے، چاہے جو مسئلہ کیوں نہ ہو، اور خصوصی طور پر آگے آنے والے الیکشن کے مسائل، ان تمام چیزوں میں اپنے رب کو نہ بھولیں، اسباب اپنائیں، سب کچھ کریں، لیکن اپنے رب سے تعلق سب سے اہم ہے، اس کو آپ جوڑیں، تب جا کر کے یاد رکھیں اللہ تعالیٰ آپ کی دعائیں بھی قبول کرے گا، آپ کے مانگے ہوئے چیزوں کو بھی اللہ عطا کرے گا، اور اللہ تعالیٰ آسانیاں بھی پیدا کرے گا۔ تو معزز حاضرین، یاد رکھیں مسلمانوں کی زندگی میں سب سے اہم تعلق اگر کوئی ہے تو وہ تعلق اس کے اپنے رب سے ہے۔ جنگ احد کے موقع پر نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے موت کی خبر پھیل گئی کہ آپ کو مار دیا گیا، ابو سفیان آ کر کے چلانے لگے کہ محمد زندہ ہیں، کوئی جواب نہ آیا، ابو بکر زندہ ہیں، کوئی جواب نہ آیا، عمر زندہ ہیں، کوئی جواب نہ آیا، سمجھ گئے کہ سب مر گئے۔ اتنے میں ابو سفیان نے جب اپنے بتوں کی بلندی کی، اپنے بتوں کا نام بلند کیا، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فوری جواب دینے کے لیے کہا، تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے اس کہنے پر عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دیا۔ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اللہ کی بڑائی بیان کی، اللہ کی بلندی بیان کی، اور کہا کہ یاد رکھو جن کے نام تم نے لیے ہیں ان تمام کو اللہ نے تم کو رسوا کرنے کے لیے زندہ رکھا ہے، یہ سب کے سب زندہ ہیں۔ جہاں پر اللہ سے تعلق کا مسئلہ، اللہ کی ذات کا مسئلہ آیا، مسلمانوں نے اپنا منہ کھول دیا، عمر بن خطاب نے اپنا منہ کھول دیا۔ تو معزز حاضرین، یاد رکھیں رب سے تعلق ہے سب سے بہترین تعلق ہے، یہ سب سے بڑی مضبوط طاقت ہے مسلمانوں کے ہاتھ میں سب سے مضبوط ترین طاقت یہ دعائیں ہیں۔ ان دعاؤں کو اپنی زندگیوں سے جانے نہ دیں، اللہ کے دربار میں ہاتھ پھیلا کر کے دعائیں مانگیں، اللہ تعالیٰ دعائیں قبول کرے گا۔ دعاؤں کے اپنے آداب ہیں، دعاؤں کے اپنے شروط ہیں، دعاؤں کے اپنے ضوابط ہیں۔ کچھ چیزیں ہیں کہ بندہ کر لے تو دعائیں قبول ہو جاتی ہیں، اور کچھ چیزیں ایسی ہیں جس کو کرے تو بندہ اللہ تعالیٰ اس کی دعائیں قبول نہیں کرتا۔ کچھ چیزوں کی طرف میں نے اشارہ کر دیا۔ معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ اس دعا کو ہماری زندگی میں باقی رکھے، یہی وہ مضبوط سہارا ہے جس سہارے ایک مسلمان جیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس تعلق کو ہمارے ساتھ لگائے رکھے، ہمارے ساتھ باقی رکھے، اور اللہ تعالیٰ جب موت دے تو ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے اور سوئے خاتمہ سے ہماری حفاظت فرمائے۔ اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم۔ الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد۔ معزز حاضرین، دعاؤں کے آداب میں یہ ایک اصل ہے، یہ ایک بنیادی بات ہے کہ بندہ دعاؤں کو اپنی ذات کے لیے خالص نہ کر لے، دعاؤں کو اپنی ذات کے لیے خالص نہ کرے بلکہ دعاؤں کو عام رکھے۔ ایک مرتبہ ایک صحابی نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی موجودگی میں مسجد آ گئے، اپنی اونٹنی کو ٹھہرایا، مسجد کے ایک کونے میں پیشاب کرنے لگے۔ پیشاب گندی چیز ہے، صحابہ دوڑے کہ انہیں روکیں، اللہ کے نبی نے کہا کہ چھوڑ دو۔ جب مکمل و فارغ ہو گئے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک ڈول پانی منگوایا اور وہاں پر ایک ڈول پانی ڈلوا دیا، پھر کہا کہ مسجدوں میں یہ چیزیں درست نہیں ہیں۔ ان آدمی نے صحابہ کے طرز عمل کو دیکھا جو دوڑتے ہوئے روکنے کے لیے آئے تھے، اور انہوں نے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے اس کریمانہ اخلاق کو دیکھا کہ آپ نے پورے اطمینان سے انہیں اپنی حاجت سے فارغ ہونے کا موقع دیا۔ جب یہ دو مختلف سلوک دیکھے تو رب کے دربار میں ہاتھ اٹھا کر کہنے لگے، اللہم ارحمنی و محمدن ولا ترحم معنا احدا، کہ اللہ مجھ پر اور محمد پہ رحم کرنا، کسی اور پہ رحم نہ کرنا، مجھ پر اور محمد پہ رحم کرنا، کسی اور پہ رحم نہ کرنا۔ تو معزز حاضرین، دعاؤں کے آداب میں سے
یا دعاؤں میں جو غلطیاں ہوتی ہیں ان میں سے غلطی یہ ہے کہ آپ کسی چیز کو اپنے ساتھ خاص کر لیں، دوسروں سے روک دیں، یہ طریقہ درست نہیں ہے. بلکہ اصل تو یہ ہے کہ نبی کریم علیہ السلام نے ایک حدیث میں ارشاد فرمایا کہ جب کوئی مسلمان بندہ کسی دوسرے مسلمان بندے کے لیے دعا کرے، کسی دوسرے مسلمان بندے کے حق میں دعا کرے، تو اللہ تعالیٰ اس بندے کے پاس جو دعا میں لگا ہے ایک فرشتے کو موکل کر دیتا ہے، ایک فرشتے کو وہاں پر ذمہ دار بنا دیتا ہے. اب یہ دعاؤں میں ہاتھ اٹھا کر کہے کہ اے اللہ فلاں پر رحم فرمانا، فرشتہ کہتا ہے اے اللہ اس پر رحم فرمانا. ہاتھ اٹھا کر دعا کرتے ہوئے کہے کہ اے اللہ فلاں کی روزی میں برکت دینا، فرشتہ کہتا ہے اے اللہ تو اس کی روزی میں برکت دینا. یہ کہتا ہے کہ اے اللہ فلاں کو آزمائشوں سے بچائے رکھنا، فرشتہ کہتا ہے اے اللہ تو اس کو آزمائشوں سے بچائے رکھنا. یہ اصل ہے، یہ بنیاد ہے کہ جب دعا کرے تو دعاؤں میں دوسروں کو یاد رکھے، دوسروں کے حق میں بھی دعائیں کریں، دوسروں سے دعاؤں کو تنگ نہ کریں، اللہ کی رحمتوں کو نچوڑ کے، اللہ کی رحمتوں کو گھیرے میں لے کر کے نہ رکھیں، بلکہ ان کو آزاد اور کھلے رکھیں. یہی تعلیم نبی کریم علیہ السلام نے دی ہے. بلکہ یہاں تک آتا ہے کہ نبی کریم علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ اگر کوئی بندہ دعا کرتے ہوئے کہے اللہم اغفر للمسلمین والمسلمات، کہ اے اللہ تمام مسلمان مردوں اور عورتوں کی مغفرت فرما، تمام مسلمان مردوں اور عورتوں کی مغفرت فرما، تو یاد رکھیے بڑی خوشخبری ہے کہ نبی کریم علیہ السلام نے ارشاد فرمایا جتنے مسلمان مرد جتنی مسلمان عورتیں آج تک گزری ہیں ہر ایک کے بدلے ایک نیکی اللہ تعالیٰ اس کے حق میں لکھ دے گا. ہر ایک کے بدلے، چاہے لاکھوں کروڑوں میں کیوں نہ ہو، چاہے وہ لا تعداد انگنت کیوں نہ ہو، اللہ تعالیٰ ان تمام کے بدلے میں ایک ایک نیکی ہر ایک کے بدلے میں اس آدمی کے حق میں لکھ دیتا ہے جو آدمی نے ان تمام لوگوں کے لیے دعائیں کی ہوں. تو معزز حاضرین، اپنے اللہ کی رحمتوں کو تنگ کرنا یہ غلط بات ہے. جب مانگے تو آپ اس سے مانگ رہے ہیں جو دے، جو دل کھول کر دے دے تو اس کے خزانے سے کچھ کم نہیں ہوگا، اس کے خزانے سے کوئی کمی نہیں ہوگی. جو صبح شام دیتا ہے، صبح شام دیتا ہے، اس سے آپ مانگ رہے ہیں، دل کھول کے مانگیں، کبھی تنگیاں پیدا نہ کریں، اللہ کی رحمتوں کو تنگ کرنے کی کوشش نہ کریں، تنگ نہ کریں. تو معزز حاضرین، جب اپنے حق میں دعائیں کریں تو دوسروں کو دعاؤں میں شامل کریں. دعاؤں کو تنگ کر دینا، دعاؤں کو خاص کر لینا، یا اسی میں ایک اور بات بھی آپ لگا لیں، اگر کوئی امام ہے، اگر کوئی ذمہ دار ہے، خاص طور پر ایسا کہ اس کے پیچھے آمین کہنے والے ہیں، تو جو چیزیں سنتوں میں منع ہیں اس میں ایک یہ بھی ہے کہ امام اپنے لیے دعا کرے دوسروں کو چھوڑ دے، اپنے لیے دعا کرے دوسروں کو چھوڑ دے، یہ غلط بات ہے. امام دعا کر رہا ہے کہ اے اللہ مجھے ہدایت دے، اے اللہ مجھے رزق دے، اے اللہ مجھے عافیت میں رکھ، بندے کہتے ہیں آمین آمین، یعنی امام اپنے لیے دعا کرے اور مقتدی امام کے حق میں دعا کریں، یہ چیز درست نہیں ہے، یہ چیز درست نہیں ہے. اس سے روکا گیا ہے سنت میں، اس سے منع کیا گیا ہے سنت میں. امام وہ ہوتا ہے جو تمام مقتدیوں کو اپنے ساتھ شامل کر لے، کہے اے اللہ ہمیں ہدایت دے، اے اللہ ہمیں عافیت دے، اے اللہ ہمیں رزق دے، اے اللہ ہماری مغفرت فرما، یہ طریقہ صحیح طریقہ ہے. تو معزز حاضرین، دعائیں مانگے تو دعاؤں کی رحمتوں کو تنگ نہ کریں، بلکہ کھول کر کے مانگیں، لیکن ایک چیز سے پرہیز کریں، ایک چیز سے پرہیز کریں، خامخواہ دعاؤں میں غلو نہیں کرنا چاہیے. جو چیزیں دعاؤں میں ناپسندیدہ ہیں، جن کی وجہ سے دعائیں بعض اوقات رد ہو جاتی ہیں، اس میں ایک یہ ہے کہ بندہ غلو کرے. غالباً کسی صحابی سے متعلق آتا ہے کہ انہوں نے اپنے بیٹے کو دعا مانگتے ہوئے سنا. وہ دعا کر رہا تھا کہ اے اللہ مجھے جنت میں داخل ہونے کے بعد دائیں جانب ایک سفید محل عطا کرنا. جب یہ وہ دعا کر رہا تھا تو ان کے والد نے کہا، جو صحابی تھے، کہ یہ تو دعا میں ظلم ہے، یہ تو دعا میں ظلم ہے، جنت کی تفصیلات بتانے کی آپ کو کیا ضرورت ہے کہ جنت کے داخلے میں جنت کے دائیں جانب سفید محل ہونا چاہیے، اس کی یہ صفت ہو، اس کی یہ کیفیت ہو، ان تمام کی آپ کو ضرورت نہیں ہے. آپ مانگیں تو جنت الفردوس مانگیں، آپ مانگیں تو جنت الفردوس مانگیں. تو تفصیلات میں جا کر کے خامخواہ پرتکلف دعائیں کرنا، پرتکلف دعائیں کرنا. عربی زبان میں دعا کریں تو ایسے الفاظ لانا جو الفاظ ایک جیسے ہوں، سننے میں ایک جیسے لگیں، سننے میں ایک جیسے لگیں، ویسے الفاظ لا کر کے دعائیں کرنا.
یا پھر اردو میں دعائیں مانگیں تو ایسی دعائیں کہ جس میں پوری تفصیلات آ گئی ہوں، پوری تفصیلات کے ساتھ دعائیں مانگنا، ایک ایک چیز کا ذکر کرتے ہوئے اللہ سے مانگنا۔ ہاں اپنے گناہوں کا تذکرہ کرو، اپنے گناہوں کا تذکرہ کرو کہ اے اللہ مجھ سے فلاں غلطی ہوئی اس کو معاف کر دے، مجھ سے فلاں کوتاہی ہوئی اسے معاف کر دے، مجھ سے فلاں سرزنش، مجھ سے فلاں نافرمانی ہوگی اسے معاف کر دے۔ آپ اپنے گناہوں کا تذکرہ کرو، لیکن مانگتے ہوئے اللہ سے نعمتوں کی تفصیلات طلب کرنا، یاد رکھے یہ دعا میں اعتداء ہے، یہ دعا میں ظلم ہے، دعا میں حد سے آگے بڑھ جانے کے برابر ہے۔ آپ اللہ سے مانگے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی دعاؤں پر نظر ڈالیں، آپ کیا دعائیں کرتے، اللہ تعالیٰ نے ہمیں کیا دعائیں سکھائیں، ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار۔ اے اللہ ہمیں دنیا میں بہتری عطا کر، حسنات عطا کر، آخرت میں حسنات عطا کر۔ تمام چیزیں اس میں آ گئیں، چاہے آپ کی گاڑی کا مسئلہ ہو، چاہے آپ کی تجارتوں کا مسئلہ ہو، چاہے آپ کی بیوی کا مسئلہ ہو، آپ کی پڑھائی کا مسئلہ ہو، آپ کے بچوں کا مسئلہ ہو، آپ کی تجارتوں کا مسئلہ ہو، چاہے جو مسئلہ آپ لے لیں، سب اس میں آ گئیں، کوئی چیز نہیں چھوٹی۔ اے اللہ دنیا میں حسنات ہمیں عطا کرنا۔ اور اس طریقے سے دعاؤں کے مختلف الفاظ ہیں، مختلف الفاظ ہیں جو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جامع دعائیں سکھائی ہیں، تو ان دعاؤں پر اکتفا کریں، دعاؤں میں زیادہ تفصیلات میں نہ جائیں، اللہ سے مختصر مانگیں، ثابت دعاؤں کے ذریعے مانگیں۔ اور یاد رکھیں قنوت میں عام طور پر جو دعائیں لمبی کی جاتی ہیں، بہت زیادہ دعائیں کی جاتی ہیں، رمضان کے مہینے میں لمبی لمبی دعاؤں کا اہتمام کیا جاتا ہے، یہ چیزیں قابل تعریف نہیں ہیں، یہ اچھی بات نہیں ہے کہ بہت زیادہ لمبی دعائیں کریں۔ وہ دعا دیکھیں آپ جو دعا اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے قنوت میں سکھائی ہے، اللہم اہدنا فی من ہدیت، وعافنا فی من عافیت، وتولنا فی من تولیت، وبارک لنا فی ما اعطیت، وقنا شر ما قضیت۔ یہ جو دعاؤں کے الفاظ، یہ دعا کے الفاظ ہیں، ان الفاظ پر آپ غور کر لیں، دنیا و آخرت سب کچھ اس میں آ گئی، دنیا و آخرت سب کچھ اس میں آ گئی، ہر بھلائی اس میں آ گئی، ہر برائی سے نجات کی دعا اس میں ہے، ہر برائی سے نجات کی دعا اس میں ہے۔ ایسی جامع دعائیں، ایسے بہترین کلمات والی دعائیں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں سکھائی ہیں کہ بندہ اسی پر اکتفا کر لے، نیتیں ہزار کر لے۔ اللہ نیتوں کو جانتا ہے، ضرورتوں کو سمجھتا ہے، حاجتوں کو سمجھتا ہے، مصیبتوں کو سمجھتا ہے، وہی اکیلا دور کرنے والا ہے۔ اللہ سے مانگے، اللہ تعالیٰ مصیبتوں کو دور کرنے والا ہے، حاجتوں کو پورا کرنے والا ہے۔ اور دعا میں اعتداء سے، خامخواہ کی زیادہ تفصیلات میں جانے سے پرہیز کریں، یہ بڑی بری بات ہے کہ انسان دعاؤں میں اس قسم کی تفصیل میں چلا جائے۔ معزز حاضرین، دعا کے تعلق سے کچھ باتیں تھیں جو ناپسندیدہ کہی جاتی ہیں، میں نے آپ کے سامنے رکھی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں دعا کے آداب سیکھنے اور رب کریم کے دربار میں ہمیشہ اپنے ہاتھوں کو اٹھائے رکھنے، اپنی حاجتوں کو اسی سے پورا کروانے کی ہمیں توفیق نصیب فرمائے، آمین۔ معزز حاضرین، آخر میں ایک اعلان ہے کہ ضلع رائے چور میں ہٹی گولڈ مائنز ایک چھوٹا سا قریہ ہے، گاؤں ہے، جہاں پر ایک جمعیت کی عارضی مسجد قائم تھی، ذمہ داران جمعیت نے مستقل مسجد کے لیے زمین جو تقریباً 30x40 ہے خرید لی ہے، جس کی کل قیمت 15 لاکھ روپیے ہے، 50,000 روپیے بطور ایڈوانس ہمارے ان بھائیوں نے ادا کر دی ہے، تقریباً 14,50,000 روپیہ دینا باقی ہے، اور دینے کے لیے جو مدت ہے، جو وقفہ ہے، بہت لمبا نہیں ہے، مختصر سا وقفہ ہے، اور وہ آپ کے پاس اس مسجد میں آئے ہوئے ہیں تاکہ آپ لوگوں سے بھی اللہ کے اس گھر کی آبادی میں کچھ حصہ لگوا سکیں، آپ کا بھی کچھ تعاون ہو سکے۔ تو آپ لوگوں سے، ان لوگوں کی، ان بھائیوں کی، جمعیت کی اور ہماری بھی گزارش ہے کہ آپ جہاں تک ہو سکے اپنی جو طاقت ہے، طاقت بھر ان لوگوں کی مدد کریں، اللہ کے گھر کو آباد کرنے میں، اللہ کے گھر کو خیر آباد کرنے میں آپ کوشش اس بات کی کریں کہ اللہ تعالیٰ اس گھر کو آباد کرے، وہاں سے اللہ کی توحید ہو، اللہ کا کلمہ بلند ہو۔ آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ جو آپ کی طاقت ہے، طاقت بھر آپ اس زمین کے لیے دیں، اللہ تعالیٰ آپ کے دیے ہوئے مال کو آپ کے نام اعمال میں داخل کرے اور آپ کے دنیا و آخرت کی کامیابی کا ذریعہ بنائے اور آپ سے جہنم کی آڑ اور نجات کا ذریعہ اس کو بنائے، آمین۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا اسرا كما حملت الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين۔